بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ناظرین کرام، دل کی دنیا اس سلسلے کا ایک اور موضوع لے کر میں آپ کے درمیان حاضر ہوں. پچھلے اپیسوڈ میں ہم لوگوں نے محاسبہ نفس سے متعلق اپنی گفتگو جاری رکھی ہوئی تھی. مجلس کے اختتام پر ہم نے امام غزالی کے بیان کردہ محاسبہ نفس کے طریقے پر گفتگو جاری رکھی تھی. امام غزالی نے لکھا ہے کہ محاسبہ نفس جو ہوتا ہے وہ عمل سے پہلے بھی ہوتا ہے اور عمل کے بعد بھی ہوتا ہے. عمل سے پہلے محاسبے کا طریقہ کیا ہے؟ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے اثر سے ہوتی ہے. آپ فرماتے ہیں، رحم اللہ امرأ وقف عند ہمہ فإن کان للہ مضى وإن کان لغیرہ توقف. اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے اس بندے پر جو کسی کام کا ارادہ کرتا ہے تو رک جاتا ہے اور دیکھتا ہے، اگر وہ عمل اللہ تعالی کی رضا اور خوشنودی کا ہے تو آگے بڑھ جاتا ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ کی رضامندی کا نہیں ہے تب پھر وہ اس سے رک جاتا ہے. اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہوا کہ آدمی عمل کرنے سے پہلے ذرا سا رک کر خود جائزہ لے لے کہ یہ عمل میرے حق میں جا رہا ہے یا میرے خلاف جا رہا ہے، کل یہ میری نیکیوں کے پلڑے میں جائے گا یا میری برائیوں کے حساب میں جائے گا، میرے کس کھاتے میں یہ عمل لکھا جائے گا، یہ سوچے اور یہ سوچ کر پھر عمل کرنے کی طرف آگے بڑھے. اور حقیقت یہی ہے کہ ہم میں سے بہت سے بھائی اسی ایک لمحے سے محروم ہیں. میں اور آپ شاید اپنے بہت سے معاملات میں اس ایک لمحے کے غور و فکر سے محروم ہیں جس کی طرف حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اشارہ کیا. عمل سے پہلے ایک لمحے کے لیے توقف کرو اور اپنے ضمیر سے پوچھ لو، جائزہ لے لو کہ جو کرنے جا رہے ہو یہ اچھا کر رہے ہو کہ برا کر رہے ہو، یہ کس کے حق میں کر رہے ہو، تم اپنے ساتھ اچھا کر رہے ہو یا برا کر رہے ہو، تم خود دیکھ لو. تو غزالی نے لکھا کہ محاسبے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ محاسبہ عمل سے پہلے بھی ہوتا ہے اور عمل کے بعد بھی ہوتا ہے. عمل کے بعد کیسے ہوتا ہے؟ غزالی نے لکھا کہ بندہ یہ دیکھے کہ جو عمل اس سے ہوا ہے اگر وہ نیک کام ہوا ہے تو نیکی پر خوش ہونا، نیکی پر اللہ کا شکر ادا کرنا، نیکی پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے مزید توفیق طلب کرنا، یہ اچھی بات ہے، خوشی اچھی بات ہے. لیکن نیکی کے بعد بندہ یہ دیکھتا ہے کہ جو نیکی ہوئی ہے اس میں کمی کہاں رہ گئی، جو نیکی ہوئی ہے اس میں کوتاہی کیا رہ گئی، اور یہ عزم کرتا ہے کہ اگلی بار نیکی کروں گا اور ضرور کروں گا، لیکن کروں گا تو اس طرح کہ اس خلل سے بھی وہ نیکی پاک ہوگی، اس کمی سے بھی وہ نیکی پاک ہوگی، اس کی فکر وہ کیا کرے گا. آپ کسی بھی عبادت کو لے لیں، نماز آپ نے پڑھی، پنج وقتہ نمازیں باجماعت آپ کی ادا ہوئی، لیکن شام بیٹھ کر آپ سوچتے ہیں، آپ کو یاد آتا ہے کہ کچھ نمازوں میں آپ کا دل پوری طرح حاضر نہیں تھا. آپ عزم کریں کہ کل کی پانچ نمازیں پورے حضور قلب کے ساتھ ہوں گی اور پوری کیفیت کے ساتھ ہوں گی. آپ نے اگر کوئی بھی عمل کیا ہے لیکن ادھورا کیا ہے، صرف فرائض ادا کیے ہیں، سنتیں نہیں پڑھی ہیں، کل کے لیے عزم کیجئے کہ میری نماز مکمل نماز ہوگی، کہ فرائض کے ساتھ میں سنتیں ادا کر کے اس کو مکمل کروں گا. نیکی کے بعد محاسبے کا طریقہ یہ ہے کہ بندہ اس نیکی میں ہونے والی کمی پر نظر رکھے اور اس کی اصلاح کا عزم کرے. اور اگر جو کام ہوا ہے وہ نیکی نہیں برائی ہے تو محاسبے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ سے مغفرت طلب کرنے کے ساتھ ساتھ آدمی یہ عزم کرے
آدمی یہ فیصلہ کرے, آدمی یہ پختہ ارادہ کر لے کہ اس برائی کا میری زندگی میں یہ آخری دن تھا, یہ آخری موقع تھا کہ مجھ سے یہ گناہ ہوا ہے, آئندہ میں اس گناہ کی طرف نہیں پلٹوں گا. اور غزالی نے لکھا کہ آدمی کوئی کام کرتا ہے, کام کے بعد محاسبہ کرتے ہوئے یہ دیکھتا ہے کہ جو کام ہوا ہے نہ تو وہ نیکی ہے نہ برائی, نہ کوئی ثواب کا کام ہے نہ کوئی گناہ کا کام ہے, وہ تو بس ایسے ہی عام سا کام ہے. غزالی نے کہا, ویسے آپ اور میں جانتے ہیں شریعت میں مباح کام کرنے, جائز کام کرنے کا دروازہ تو کھلا ہے, لیکن غزالی نے کہا کہ آدمی محاسبہ اگر کر رہا ہو تو محاسبے کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی سوچے کہ ایک ایسا کام میں نے کیا جس سے میرا کوئی فائدہ نہیں, اسی موقع پر میں کوئی اچھا کام بھی تو کر سکتا تھا, میں اس موقع پہ کوئی اچھا کام, کوئی ثواب کا کام, کوئی نیکی کا کام بھی تو کر سکتا تھا. آدمی یہ سوچے, اس لیے کہ بہرحال آپ اور میں یہاں ایک مسابقے میں ہیں, ایک مقابلے میں ہیں, وقت جتنا اچھا ہم استعمال کریں گے اتنا ہی زیادہ بہتر ہمارے سامنے نتیجہ آئے گا. جب ایسا معاملہ ہے تو وقت کو لا یعنی کاموں میں اور ایسے کام جن کا نہ ثواب سے نہ عذاب سے تعلق ہو, آدمی وقت اس میں اگر بتا دیتا ہو تو پھر یہ بہت بڑا خسارہ ہے. تو محاسبے کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی یہ دیکھے کہ اگر کام ایسا ہے جس کا کوئی ثواب یا عذاب نہیں ہے, تو آدمی سوچے کہ میں اس موقع پہ کوئی ایسا کام بھی تو کر سکتا تھا جو نیکی کا کام. سبحان اللہ. ناظرین کرام, محاسبہ نفس کے یہ جو طریقے آپ کے سامنے ذکر کیے گئے, چاہے پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے ماوردی سے نقل کیا تھا یا اس ایپیسوڈ میں غزالی سے نقل کیا ہے, یہ علماء, یہ شخصیتیں, یہ سب کچھ اپنے اپنے انداز سے لکھتے ضرور ہیں, لیکن ایک بنیادی نقطہ جو سب کے پاس اتفاق جس پر ہے وہ یہ کہ آدمی کو اپنے نفس کا جائزہ لیتے رہنا چاہیے کہ میں کہاں ہوں, میں جس راستے پہ چل رہا ہوں اس راستے میں میرا نمبر کتنا ہے, آگے دوڑنے والوں میں سے ہوں یا میں پیچھے ہوں, اور بہت پیچھے ہوں تو آگے بڑھنے کی کوشش کرے, اور اگر آگے ہے تو پھر اس بڑھت کو اور اپنی سبقت کو باقی رکھنے کی کوشش کرے. یہ ہے محاسبہ نفس کا سیدھا سادہ مفہوم. ناظرین کرام, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے محاسبہ نفس کی بڑی ترغیب دلائی. حضرت شداد ابن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, سنن ترمذی کی روایت ہے, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت, کہا سمجھدار انسان عقل مند وہ ہے جو اپنے نفس کا حساب و کتاب لے اور موت کی بعد کی زندگی کے لیے عمل کرنا سیکھے. سبحان اللہ, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ موت کی بعد کے لیے عمل کرنے والا ہی عقل مند ہے, اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے کیے جانے والے عمل کا حساب و کتاب لینے والا انسان ہی حقیقت میں دانا ہے, عقل مند ہے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محاسبہ نفس کی ترغیب دلائی, اور یہ بات صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے نہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور بعد کے دور کے تابعین وغیرہ نے کثرت کے ساتھ ذکر کی ہے کہ انسان کو محاسبہ نفس کی فکر میں جینا چاہیے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ جملہ مشہور, بار بار حضرت عمر یہ کہا کرتے تھے, حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا, لوگوں تم اپنے نفسوں کا حساب و کتاب خود لو قبل اس کے کہ تمہارا حساب و کتاب لیا جائے, یعنی قیامت کے دن. وزنوا انفسکم قبل ان توزنوا, تم خود اپنا وزن کر کے دیکھ لو قبل اس کے کہ تمہیں کسی اور کی طرف سے وزن کر کے دیکھا جائے. اور کہا کرتے تھے کہ لوگوں یاد رکھو, آج کے دن تمہارے لیے حساب بھی اور حساب کے بعد عمل کرنا بھی آسان ہے کل کے دن کے مقابلے میں, کل کے دن حساب ہوگا عمل نہیں ہوگا. اس لیے کہا کرتے تھے کہ آج کے دن حساب اور عمل کا موقع ہے, یہ حساب اور عمل کیا کرو. اسی لیے سلف صالحین ہمیشہ محاسبہ نفس کی فکر میں ڈوبے رہا کرتے, ہمیشہ اپنے نفس کے محاسبے کی فکر میں جیا کرتے تھے. میمون ابن مہران رحمت اللہ علیہ محاسبہ نفس کی ترغیب دلاتے ہوئے کہتے ہیں کہ آدمی کو چاہیے کہ اپنے نفس کے ساتھ ویسے ہی حساب و کتاب کرے جیسے کوئی انسان اپنے پارٹنر اور اپنے شریک کے ساتھ حساب و کتاب کرتا ہے, یعنی اپنے پارٹنر کے ساتھ, اور دوسری ایک روایت میں الفاظ بھی آئے کہ اپنے خائن, خیانت کرنے والے پارٹنر کے ساتھ حساب و کتاب کرتا ہے. آپ جانتے ہیں پارٹنرشپ میں حساب و کتاب بڑا اہم ہوتا ہے, آدمی موجود نہ رہے اپنے پارٹنر سے پورا پورا حساب لیتا ہے,
اگر پارٹنر خیانت کرنے والا ہو تو آدمی پوری طرح چوکنا ہو کر حساب و کتاب لیتا ہے۔ میمون ابن مہران کہتے ہیں کہ آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنے نفس کا محاسبہ کرتے ہوئے ویسے ہی معاملہ کرے جیسے کسی خیانت کرنے والے پارٹنر کے ساتھ معاملہ کیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، یقیناً نفس بڑا خائن ہے اگر انسان غفلت برتے تو، نفس انسان کا بڑا دھوکے باز ہے اگر انسان اس کی طرف توجہ نہ دے تو۔ اس لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم نفس کے محاسبے کی طرف توجہ دیں اور اپنے نفس کا محاسبہ ہمیشہ کرتے رہا کریں، اس لیے کہ یہ عقل مندی بھی ہے، یہ نفس کے شر سے بچنے کا طریقہ بھی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی کنجی۔ آج اگر آدمی محاسبہ نفس کرتا رہے گا، کل اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جائے گا تو ایسی حالت میں جائے گا کہ اسے اپنے حساب و کتاب، اپنے اعمال کا ایک اندازہ ہے، اور اگر بغیر حساب و کتاب کے جائے گا وہ سمجھے گا میں بہت کچھ کر کے آیا ہوں، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے پاس اس کے اعمال کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہ گئی ہوگی۔ ناظرین کرام، ہم یہاں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس لوٹیں گے اور اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، بریک کے بعد ہم لوگ واپس لوٹے ہیں۔ بریک پر جانے سے پہلے ہم لوگوں نے محاسبہ نفس کے طریقے جو ہو سکتے ہیں ان میں سے ایک طریقہ سنا، جس میں انسان کو اپنے نفس کے محاسبے کی ترغیب دلائی گئی۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں، ہمارے اسلاف، ہمارے اپنے بزرگ، ہمارے اپنے پرانے لوگ، یہ صرف باتوں کے لوگ نہیں تھے، باتوں سے زیادہ کام کیا کرتے تھے۔ وہ صرف قول کے نہیں تھے، گفتار کے صرف غازی نہیں تھے، کردار کے بھی غازی تھے۔ گفتار کے غازی ہم ہیں، کردار کے نہیں، لیکن ہمارے اسلاف گفتار کے ساتھ ساتھ کردار کے بھی غازی تھے۔ میں آپ کے سامنے کچھ مثالیں پیش کرتا ہوں کہ سلف صالحین رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اپنے نفس کا محاسبہ کیسے کیا کرتے تھے، کس قدر وہ چوکنا رہا کرتے تھے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کے سامنے ان کے اپنے منہ پر کئی مرتبہ ان کے جنتی ہونے کی خوشخبری سنائی، لیکن اپنے نفس کی طرف سے یہ لوگ کس قدر چوکنا رہتے تھے اس کا اندازہ اس واقعے سے لگائیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، کہتے ہیں مدینے کی گلیوں میں میں عمر کے ساتھ چلا جا رہا تھا، یہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا واقعہ ہے، کہ اچانک عمر نے کہا اقضی حاجتی، میں اپنی ضرورت پوری کر کے آتا ہوں۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ وہ گئے، کافی دیر ہو گئی واپس نہیں لوٹے، تو میں تلاش کرتا ہوا نکلا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک باغیچے کی دیوار کے پیچھے سے آواز آ رہی، عمر کی آواز مجھے ایک باغیچے کی دیوار کے پیچھے سے سنائی دے رہی ہے۔ ناظرین کرام، ہم سوچیں حضرت عمر نے جس وقت حضرت انس سے کہا کہ میں اپنی ضرورت پوری کر کے آتا ہوں، تو عام طور پہ ہم اور آپ یہی سمجھیں گے کہ قضاء حاجت کا کوئی معاملہ ہوگا، استنجا وغیرہ کی ضرورت ہوگی، یہی ہمارے سامنے بات آتی ہے۔ لیکن دیکھیں حضرت انس کہتے ہیں کہ مجھے باغیچے کی دیوار کے پیچھے سے آواز آتی ہے کہ عمر کہہ رہے ہیں یبن الخطاب امیر المؤمنین بخن بخن لتتقین یبن الخطاب او لیعذبنک۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں کہ خطاب کے بیٹے عمر امیر المؤمنین بن گئے ہو، بہت خوب بہت خوب، اللہ کی قسم خطاب کے بیٹے اللہ سے ڈرو، ورنہ کل کے دن اللہ تعالیٰ بڑا سخت عذاب تمہیں دینے والے۔ سبحان اللہ، یہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا معاملہ ہے؟ شاید حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ چلتے چلتے دل میں کہیں یہ احساس جاگا ہو کہ میں امیر المؤمنین بن گیا ہوں، میں مسلمانوں کا خلیفہ بن گیا ہوں۔ حضرت عمر ابن خطاب نے یہ ضروری سمجھا کہ اپنے نفس کی فوری اصلاح ہو، فوراً اس کا حساب و کتاب لیں، اسی لیے کہا میں اپنی ضرورت پوری کر کے آتا ہوں، گئے باغیچے کے اندر اور اپنے نفس کو یاد دلایا کہ عمر تم تو خطاب کے بیٹے ہو، اب امیر المؤمنین بن گئے ہو تو بہت اترانے کی ضرورت نہیں، اور یاد رکھنا امیر المؤمنین بن تو گئے ہو، ٹھیک ٹھیک چلو گے تو ٹھیک ہے، ورنہ کل قیامت کے دن اللہ بڑا سخت عذاب دینے والے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ میرے اور آپ کے اسلاف ہیں،
जिनकी जिंदगियों में नफ्स के मुहासबे की ये कैफियत पाई जाती थी। अहनफ इब्ने कैस एक मालदार आदमी, इनका अपना मुआमला ये था कि इनका गुलाम जब कभी चराग लेकर आता रोशनी के लिए, तो हल्के सी उस चराग की जो बत्ती जल रही होती, अपनी उंगली या अपने हाथ का एक हिस्सा उसके ऊपर रखते, जरा सी जलन होती तो पीछे हटा लेते और उसके बाद कहते कि ए हुनैफ, तुमने फला दिन वो गुनाह क्यों किया? जब यहां इतनी सी आग बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो तो फिर फला दिन फला मौके पर तुमने ये गुनाह क्यों किया? अपने नफ्स की याद दिहानी करवाया करते थे। ये मेरे और आपके असलाफ हैं जिनकी जिंदगियों में मुहासबा नफ्स की ये कैफियत पाई जाती थी। नाज़रीन किराम, मुहासबा नफ्स इंसान की बुनियादी जरूरतों में से एक जरूरत है और सलफ सालिहीन इसका खूब खूब एहतमाम किया करते थे। मैं आपके सामने नकल करूं हजरत अमर इब्न आस रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक हदीस। सही मुस्लिम की रिवायत है कि हजरत अमर इब्न आस रजी अल्लाह तआला अन्हु के इंतकाल का वक्त जब करीब आया तो कुछ लोग हजरत अमर इब्न आस की इयादत के लिए आए। उन लोगों ने हजरत अमर इब्न आस रजी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात की तो देखा हजरत अमर इब्न आस बिलक बिलक कर रो रहे हैं। लोगों ने कहा कि अमर क्यों रोते हैं, आप तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, बड़े जलीलुल कदर सहाबी हैं, इतना रोते क्यों हैं? हजरत अमर इब्न आस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब में कहा कि लोगों, मुझे रोना इस पर नहीं आ रहा है कि मैं दुनिया छोड़कर जा रहा हूं, मुझे तो रोना इस बात पर आ रहा है कि मुझे कुछ हकीकतें याद आती, मेरी तीन हालतें मैं देखता हूं। एक हालत ये थी कि मैं मुशरिक था, काफिर था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन था और मेरे दिल की कैफियत ये थी कि मैं सोचता था कि अगर मोहम्मद कहीं से मिल जाए तो किसी तरह से उनको खत्म कर दूं, मिटा दूं और उनका नामो निशान खत्म करके छोड़ दूं। ये मेरी कैफियत थी, इंतहा दर्जे का बुग्ज मैं नबी के ताल्लुक से अपने दिल में रखता था। लेकिन फिर मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, अल्लाह ताला ने हिदायत दी, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस्लाम कबूल करना चाहा। अल्लाह के नबी ने अपना हाथ फैलाया तो मैंने अपना हाथ खींच लिया। अल्लाह के नबी ने पूछा, अमर इब्न आस क्या मामला है, क्यों अपना हाथ खींचते हो? मैंने कहा, अल्लाह के नबी मुझे जमानत चाहिए कि जो पिछले गुनाह मैंने किए हैं वो सारे मुआफ हो जाएंगे। अल्लाह के नबी ने कहा कि अमर, क्या तुम्हें पता नहीं कि इस्लाम पिछले सारे गुनाहों को खत्म कर देता है? हजरत अमर इब्न आस रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मैंने बैअत कर ली। फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने मोहब्बत की और ऐसी तादीम और ऐसा एहतराम उनका मेरे दिल के अंदर पैदा हुआ, मैंने कभी आंख भर कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा नहीं। और अगर तुम मुझसे कहो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल व सूरत की पूरी तफसीलात तुम्हारे सामने रखूं तो शायद मैं नहीं रख पाऊंगा। कहते हैं ये मेरी कैफियत थी। फिर उसके बाद तीसरी कैफियत मुझे अपनी ये याद आती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बाद हम लोग मुख्तलिफ जिम्मेदारियों पर मुकर्रर किए गए, मुतय्यन किए गए, हमें पता नहीं कि हमने उन जिम्मेदारियों को कैसे अंजाम दिया। आज जब दुनिया से जा रहा हूं तो यह डर लगता है कि कल इन जिम्मेदारियों का मैं हिसाब व किताब कैसे दूंगा। सुभान अल्लाह, ये मेरे और आपके असलाफ हैं जिन्हें अपने अमाल की खबर है, पता है कि उन्होंने क्या अच्छा किया क्या बुरा किया और उस पर पूरा एहसास भी है, अपने नफ्स का हिसाब व किताब ले रहे हैं और अपने नफ्स का हिसाब व किताब जारी रखे हुए। सही मुस्लिम में एक और वाकिया मुहासबा नफ्स का मुझको और आपको मिलता है। हजरत हंजला असीदी रजी अल्लाह तआला अपने घर से निकलते हैं, रास्ते में हजरत अबू बकर सिद्दीक से उनकी मुलाकात होती है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला पूछते हैं, क्या बात है हंजला? हंजला कहते हैं कि मुझे तो लगता है मैं मुनाफिक हो गया हूं, मैं मुनाफिक हो गया हूं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने पूछा, क्या माजरा है? कहा अबू बकर, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में होते हैं, जन्नत का तज़किरा सुनते हैं, जहन्नम का बयान सुनते हैं, तो ऐसे लगता है जैसे हम अपनी आंखों से मुशाहदा कर रहे हैं, देख रहे हैं। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से निकल कर आते हैं, अपनी माल और औलाद में आते हैं, अपनी बीवियों के पास आते हैं, तो फिर वो कैफियत हमारी बाकी नहीं रह जाती, मेरी वो कैफियत बाकी नहीं रह जाती। इसलिए मुझे डर लगता है कि मैं मुनाफिक हो गया हूं, कि वहां ईमान रहता है, यहां आता हूं तो वो कैफियत खत्म हो जाती है, मुझे ये डर है मैं मुनाफिक हो गया हूं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि हंजला, ये मामला सिर्फ तुम्हारा नहीं हमारा भी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ ले जाते हैं,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دونوں مل کر ماجرہ بیان کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں تسلی دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ حنزلہ، جیسی کیفیت میرے ساتھ رہتے ہوئے تم لوگوں کی رہتی ہے، اسی کیفیت میں تم ہمیشہ رہو، تب تو تم اتنے نیک ہو جاؤ گے فرشتے تمہارے گھروں میں تمہارے بستروں پر آ کر تم سے ملاقات کریں گے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ حنزلہ، یہ معاملہ ہی ایسا ہے کہ یہ کیفیت ایک جیسی ہمیشہ نہیں رہ جاتی، ولیکن ساعتن وساعة، ایک گھڑی ایسی ایک گھڑی ویسی، کبھی ایمان کے بڑھنے کی گھڑی ہوتی ہے، کبھی ہلکے سے ایمان کے گھٹنے کی گھڑی ہوتی ہے، یہ اونچ نیچ آتی جاتی رہتی ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. ناظرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی سے پہلے حضرت حنزلہ کے دل میں جو یہ احساس جگہ کہاں سے، یہ اپنے نفس کی طرف سے چوکنا رہنے والا مزاج ہے، اپنے نفس کی طرف سے ہوشیار رہنے والا مزاج ہے، اور دوسرے الفاظ میں اپنے نفس کا محاسبہ کرنے والا مزاج ہے. ہم کوئی بھی ہو، کہیں بھی ہو، ہماری ذمہ داری کچھ بھی ہو، ہماری حیثیت کوئی بھی ہو، محاسبہ نفس ہم سب کی ضرورت ہے. جو آیات میں نے محاسبہ نفس کے سلسلے میں شروع میں آپ کے سامنے پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس محاسبہ نفس کا حکم دینے کے ساتھ پورا انجام بھی بتلا دیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ایمان والو، تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو، اور ہر نفس دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. واتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو. ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ تعالیٰ خبر رکھتے ہیں ان باتوں کی جو تم کرتے ہو. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ، تم ان لوگوں جیسے مت ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا. فانساہم انفسہم، نتیجے میں سزا کے طور پر بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ان سے ان کے اپنے نفسوں کو بھلا دیا. اولئک هم الفاسقون، اور جن کے ساتھ یہ معاملہ ہو کہ ان کے اپنے نفس بھلا دیے جائیں، وہ اللہ کو بھول جائیں، یہی لوگ فاسق ہیں، بے دین ہیں. اور تم یہ جان لو آخر میں، لا يستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ، کہ جہنمی اور جنتی دونوں کے دونوں برابر نہیں ہو سکتے. اصحاب الجنتی هم الفائزون، جنتی ہی حقیقت میں کامیاب ہونے والے. ناظرین کرام، ان آیتوں کے ترجمے کو علامہ ابن قیم کی اس بات سے جوڑ لیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے محاسبہ نفس کو واجب قرار دیا ہے، تو یہ پیغام ہمیں ملتا ہے کہ جنت اگر ملے گی تو محاسبہ نفس کے راستے سے گزر کر ملے گی. اس لیے نفس کے محاسبے کو لازم پکڑے رہیں، اور ہر صبح و شام ہر موقع ہم اپنے نفس کی طرف سے چوکن نہ رہے. غافل وہ ہے جو اپنے نفس کی طرف سے غافل رہے. دنیا سے غافل تو سبھی کچھ نہ کچھ ہوتے ہی ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو محاسبہ نفس کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، ہمارا اپنا یہ سلسلہ جاری رہے گا. اگلے ایپیسوڈ میں دل کی عبادتوں میں سے ایک اور اہم عبادت کا تذکرہ ہم لوگ سنیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.